खजाने में नहीं है जैसा है मेरा पीर जमाने में नहीं है जैसा है मेरा पीर जमाने में नहीं है। कभी हंसकर आप सबके दिल की ख्वाहिश होगी इंशाअल्लाह ये के कभी हंसकर तुम्हें कभी रोकर काटूं, तेरी निस्बत है सलामत तो बराबर काटूं। मेरे मुर्शिद मेरे पैरों में वो ताकत दे दे जिंदगी भर तेरे दरबार के चक्कर का जिंदगी भर तेरे दरबार के चक्कर काटू। मिल गई मुझको इनकी मोहब्बत हाथ उठाओ ना शब्बीर सदाकत अब जरूरत नहीं है दुआ की क्यों वो दुआ में हाथ उठाने वो दुआ में हाथ उठाने ताज बाबा कुछ लोग इस दुनिया में ऐसे भी हैं। नाउज़ बिल्ला
جو ان بزرگوں سے بالکل عقیدت نہیں رکھتے، اس سے بھی یوں کہتے ہیں کہ ہم صرف اللہ کو جانتے ہیں، ولیوں سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں، ان لوگوں کو ہم کیا کہتے ہیں اور ان تک یہ میسج پہنچ جائے۔ جہاں میں دیکھو گھر گھر ہے دہائی میرے خواجہ کی، خدا بھی میرے خواجہ کا خدائی میرے خواجہ کی، جہاں سے رزق بندوں کو خدا تقسیم کرتا ہے وہاں دیکھو نظر آئی کلائی میرے خواجہ کی، یہی احمد احد قاضی یہی محبوب سبحانی، ہمیں پہچان مرشد نے بتائی میرے خواجہ کی۔ وہ جو ان کو نہیں مانتے، ہم ماننے والے ان سے کیا کہتے ہیں، بڑے اتراتے ہوئے خود ہی پچھتا سبحان ربی الاعلی، خام خاصدے کا الزام لگا رکھا ہے، خام خاصدے کا الزام لگا رکھا ہے، سجدہ ہر ایک فرشتے نے کیا آدم کو، سجدہ ہر ایک فرشتے نے کیا آدم کو، جو تھا ممکن اسے شیطان بنا رکھا ہے، جو تھا ممکن اسے شیطان بنا رکھا ہے، ماں کے پیروں میں ہے جنت تو باپ ہے کعبہ، ماں کے پیروں میں ہے جنت تو باپ ہے کعبہ، سر جھکانا تو ادب نے بھی سکھا رکھا ہے، سر جھکانا تو ادب نے بھی سکھا رکھا ہے۔ سن لو، نفس کے مرنے کا آسان طریقہ یہ ہے، نفس کے مرنے کا آسان طریقہ یہ ہے، نفس کے مرنے کا آسان طریقہ یہ ہے، ہم نے سر تاج کے قدموں میں جھکا رکھا ہے، میرے پیر روز ہے تاج والے آنے، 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 میرے پیر روز ہے دن نکل چکا ہے، تھوڑی دیر میں دھوپ نکل جائے گی، پھر جب یہ دیوانے آرام کریں گے گھر جا کر تو ان کو جو دیکھنے والے وہ کہیں گے، ابھی جو دھوپ نکلنے کے بعد سویا ہے، ابھی جو دھوپ نکلنے کے بعد سویا ہے، ابھی جو دھوپ نکلنے کے بعد سویا ہے، گردشوں کیوں آ رہی ہو جگ ہسائی کے لیے، اے
तेरे मुर्शिद है मेरी मुश्किल कुशाई के लिए, मेरे मुर्शिद है मेरी मुश्किल कुशाई के लिए, मेरे मुर्शिद है मेरी मुश्किल कुशाई के लिए। शिकायत क्यों